بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں. سب سے پہلے پلیز دوستوں ویڈیو کو لائک کر دیں, اور چینل پہ پہلی بار ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. جیسے آپ کو پتہ ہے آج کل میں ڈولی شاہی منڈی میں اچھے اچھے جانوروں کی ویڈیو لے رہا ہوں, اس لیے اچھے جانور کی علیحدہ ہی ویڈیو بنا لیتا ہوں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ایک بہت بڑا حوانہ رکھنے والی, بگ آرڈر رکھنے والی یہ گائیں کھڑی. یہ دیکھیں پیچھے سے حوانہ دیکھا جائے, بہت اچھا حوانہ رکھنے والی. اور بھائی کا کہنا تھا یہ پہلے سوئے میں, جیسے اس کے تھانے کہا جا سکتا ہے واقعی یہ پہلے سوئے میں ہوگی. نیچے اس کے بچھڑی تھی, تازی سوئی ہوئی تھی, اور فی الحال یہ بھی سیل ہو چکی تھی. یعنی ایک دو گاہک لگ رہے تھے, یہ بھائی کھڑا وہ پوچھ رہا تھا, لیکن انہوں نے بتایا کہ یہ سیل ہو چکی ہے. تو یہ بھی بتاتے ہیں اس بھائی نے کتنے میں سیل بتائی. ظاہر سی بات ہے دوستو, جو بندہ خرید لیتا وہ کبھی بھی کم ریٹ نہیں بتاتا, تھوڑا سا بڑھ چڑھ کر ریٹ بتاتا ہے, سیدھی سی بات ہے. کیونکہ کوئی آج کے دور میں سیدھی نہیں بتاتا. وہ بھائی کہہ رہا تھا کہ یہ 5.5 لاکھ کی سیل ہو چکی ہے, لیکن دوستوں 5.5 لاکھ والا تو جھوٹ ہے. یہ کہہ رہے تھے 45 لیٹر دونوں ٹائم کا دودھ دیتی ہوگی, لیکن میرے خیال میں 35 لیٹر تک دے گی, جو کہ وانہ بڑا ہے. تو اگر 35 لیٹر کا دیکھا جائے تو اگر واقعی 35 دے تو 3.5 سے 4 کے درمیان ہی ہوگی, اگر جیسی موٹی تازی. اگر اتنا واقعی دودھ دے تو, اگر نہ دے تو اس سے کم کی بھی ہو سکتی ہے. لیکن بہرحال دوستو گائیں بہت بڑی تھی, یہ کھڑی تھی اس لیے کھڑی. یہ ایک لائیو دیکھنا اور ایک ویڈیو پہ دیکھنا کافی فرق ہوتا ہے. گائے ماشاءاللہ بڑی تھی, یہ بات کی جانی کہ بچڑی تھی. تو میں نے ویڈیو بنائی, میں نے کہا دوستوں کے ساتھ انفارمیشن ضرور شیئر کروں گا. اب میں ٹرائی کر رہا ہوں کہ جو سیل ہو چکی ہے ان کی شیئر کی, لیکن پھر بھی کچھ دوست ریٹ سیکھ نہیں بتاتے جو لے لیتے ہیں. چل بہرحال جانور پیارا تھا دوستوں کو دکھایا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, دعا میں یاد رکھیے گا, ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.